ہیلو، السلام علیکم سر. ہاں جی والا جی، وہ دیکھیے جی؟ نہیں میں نہیں دیکھتا. میں یہ 414 نمبر تھا سر جی، 21 جیل نمبر 21 ہے. اچھا ہم تھی چاہتے کی ہو، میں نے دسو تھی کی چاہتے ہو بار بار بک بک تھوڑی کی مقصد ہے؟ میں دسو تھی وہ اسی جناب لنگڑا صاحب سے میں پوچھنا چاہتے ہیں تھوڑی علمیت کی ہے تھوڑے ہے وہ کی چاہتے ہیں؟ تیرا پترا بہن چودہ بکواس کرنا تو دلیا، یہ تو شیخ الحدیث نے ماں چودہ بکواس کرنا تو میرے سامنے دلیا لنگڑے شیخ الحدیث یہ اس دن پتا لگ جائے گا. تیری ماں دنوں سے کھڑے تو ہے کون ذرا دس بھائی پہلے. ہاں جی گندی نسل کے بچے آرامیاں گندی نسل دے تسی ہوو گے جڑے لاہور دے اندر پایا تسی. تیری ماں دے نو سو سکھ چڑھیا ذرا ذرا کیا سامنے آ تینوں پتہ لگے کنی شرم دا تن شرم دا کی جاتلے دی سوچمیا تن شرم دا نے شاغلے دی سوچ گل ماں نے راج سور چڑھیا بچی کمیا دلے جا بچا بکواس کر رہے ہو چولو جیو لوگ جان دی تن شرم نہیں آندی شاغلے دی سے نہ اے چ موچو دی سری گلیاں تیرے جو کنجر کا بچہ نہ ہوئے حدیث تیریاں اس سے منہ چ نکل دیا دلہ تین شرم نہیں آتی بغیر تو ماں اعتراض کر دیا شرم نہیں آتی تین شرم کی کتاب کوئی نہیں بڑا شیخ بہن اپنی نو گلا کرنا جی ہاں جی انہوں نے کرنا گلا ذرا تین شرم نہیں آئی اسے منہ چ حدیث نہیں کری اس منہ کرنا پہ چبل جان دینی سی.